बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। पाकिस्तान हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात और हम अपने आपसे शेयर करते हैं पाकिस्तान की सूरत हाल, पाकिस्तान के हालात व वाक़यात। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट व्लॉग है, इसको ज़रूर गौर से सुनिएगा और ये इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे है, मालूमात की बुनियाद पे है और इंशाअल्लाह जब भी आप सुनेंगे इसको आप एक रेफरेंस के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में सूरत हाल ये है कि एक नवीद सुनाई जा रही है कि पाकिस्तान में 100 अरब डॉलर आने वाला है। 20 अरब डॉलर सऊदी अरब, 20 अरब डॉलर यूएई, 20 अरब डॉलर कुवैत, 20 अरब डॉलर कतर से, और ये इन्वेस्टमेंट की सूरत में आएगा और पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बह जाएंगी, पाकिस्तान के मुआशी मसाइल खत्म हो जाएंगे, पाकिस्तान मुआशी एतबार से तगड़ा हो जाएगा और इसके लिए बाकायदा तौर पर माहौल बनाया जा रहा है। खबरें दी जा रही हैं, व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए शेयर की जा रही हैं, लेकिन इस सिलसिले में ऑफिशियली अभी तक कुछ नहीं बताया जा रहा। ऑफिशियली कुछ नहीं बताया जा रहा कि आखिर इसके पीछे मामलात क्या हैं, आखिर इसके पीछे राज क्या है। और ये जब राज हम तलाश करने की कोशिश करते हैं तो फिर बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं। तो मैं इसकी डिटेल आपको बता देता हूँ कि ये 25 अरब डॉलर 100 अरब डॉलर का जो आप नवीद सुनाई जा रही है ये कहाँ से, क्योंकि सबसे पहले ये चीज़ें आर्मी चीफ या आसिम मुनीर साहब ने जो ऑफ द रेकर्ड डिस्कशंस की, ऑफ द रेकर्ड मीटिंग्स की मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ के साथ, तो उसमें उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के ज़मीन में ज़ेर ज़मीन बेशुमार ख़जाने हैं और ट्रिलियन डॉलर के ख़जाने मौजूद हैं और इसलिए हमें कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो जहाँ तक ये बात है कि ज़ेर ज़मीन हमारे मादनियात बहुत ज़्यादा हैं, ये तो हम तकरीबन 7वीं 8वीं क्लास से माशरती इल्म की किताब में पढ़ते आ रहे हैं और हमें भी पता है कि ज़ेर ज़मीन ख़जाना मौजूद है। लेकिन उस ज़ेर ज़मीन ख़जाने को हमने यूटिलाइज आज तक क्यों नहीं किया और उसकी वजह क्या है? ये नहुसत के जो साए हैं हमारे हर वक्त क्यों मुंडलाते रहते हैं और बरकत क्यों नहीं आती और अल्लाह ताला का फजल उस तरीके से क्यों नहीं हम पे होता जैसे कि होना चाहिए था। तो ये मसाइल कहाँ हैं, फसाद कहाँ हैं? पहले तो वो ज़रा सुन लें। उसकी वजह यह है कि हम क्रेडिट लेने के चक्कर में होते हैं और जब भी हमारे यहाँ कोई भी आर्मी चीफ आते हैं तो उनको एक नैरेटिव चाहिए होता है, उनको एक अपना परसेप्शन बनाना होता है। एक इमेज बिल्डिंग के लिए पहले से एक तैयार किया जाता है कि इमेज बिल्ड कैसे करना है और उसके लिए अच्छा खासा यूटिलाइज किया जाता है मीडिया को और उसके मुताबिक फिर आगे मिलिट्री लीडरशिप की इमेज बिल्डिंग की जाती है। तो इस वक्त इमेज बिल्डिंग, बाकी मैं डिटेल में बाद में जाऊंगा कि लेकिन सिर्फ फिल वक्त इतना ही अभी तक इसी मौजू पे रहते हैं कि इस वक्त इमेज बिल्डिंग है वो ये की जा रही है कि आर्मी चीफ या आसिम मुनीर साहब जो हैं वो उनकी बदौलत ये सारा कुछ हो रहा है। यानी कि 100 अरब डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट आनी है और फौरी तौर पे 25 अरब डॉलर की आनी है सऊदी अरब से, ये उन्हीं की बदौलत आनी है। जबकि इसमें मसला यही है कि हम एक दूसरे को की लेग पुलिंग करते रहते हैं, पॉलिटिकल लीडरशिप हो या फिर मिलिट्री लीडरशिप हो, एक दूसरे की लेग पुलिंग करते हैं और ज़्यादा इल्ज़ाम हमारे आता है हमारे मिलिट्री लीडरशिप पे, क्योंकि उससे पहले जो 2 इल्ज़ाम थे वो लगाए गए, वो मिलिट्री लीडरशिप पे लगाए गए। एक था डॉन लीक्स और एक था मेमोगेट और उसके बाद अब जो आया साइफर, जो है साइफर बिल्कुल दूसरा है। साइफर रिवर्स इंजीनियरिंग कर लें कि यहाँ पे उस वक्त की मिलिट्री लीडरशिप ने, बाजवा साहब ने कुछ बातें कन्वे की और उन कुछ बातें जो कन्वे की उसकी वजह से 2 मुल्कों के ताल्लुकात इंतहाई कशीदा हो गए, अमेरिका और पाकिस्तान के, जो अब तक मामला अभी तक भी खराब है। बहरहाल अब आते हैं ये जो 25 अरब डॉलर है जी, ये जो चीज़ें हैं अभी तक हमें ऑफिशियली ना ही शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट ने बताया और ना ही बताया हमें मौजूदा गवर्नमेंट ने, ना ही काबीना में ज़ेर बहस आया मामला, ना ही काबीना के किसी वजीर ने आके इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की, टॉक शो में बताया कि ये माजरा क्या है 25 अरब डॉलर का, 100 अरब डॉलर का। तो जो अगर इन चीज़ों को कुरेदा जाए तो ये इंकशाफ जो है, क्योंकि 25 अरब डॉलर सऊदी अरब से कैसे आना है, ये इंकशाफ पाकिस्तान में किसी ने नहीं किया और यहाँ पे बहुत ज़्यादा मीटिंग्स शुरू हो गई और मीटिंग्स शुरू हुई कि सऊदी अरब से कुछ डेलीगेशंस आए और उनकी मुलाकातें होना शुरू हो गई और फिर सऊदी सफ़ीर जो हैं वो काफ़ी एक्टिव नज़र आए और वो भी तमाम जमातों से उनकी मुलाकातें हुई और पिछले दिनों सदर ममलिकत से भी सऊदी सफ़ीर नवाफ की मुलाकात हुई और फिर एक वजीर हज और उम्रा
سعودی عرب کے آئے تھے، اس ڈیلیگیشن کی بھی صدر مملکت سے ملاقات ہوئی. تو یہ ماجرا آخر کیا ہے؟ اور پھر آسٹریلین ہائی کمشنر کافی ایکٹیو ہو گئے تھے، ان کی ملاقاتیں بھی ہوئیں. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں بیک گراؤنڈ میں یہ کس طرف جا رہی ہیں؟ تو واپس کم ٹو دا پوائنٹ کہ $25 ارب سعودی عرب. ہوا یہ ہے جی کہ ان فیکٹ یہ کام چل رہا ہے ریکو ڈک کے ارد گرد گھوم رہا ہے. ریکو ڈک کے جو سونے کے ذخائر ہیں ہمارے، اس میں ایک پہلے مشرف صاحب کے زمانے میں ایک ایگریمنٹ ہوا بیرک گولڈ کمپنی کے ساتھ، جو کہ کینیڈین بیس ہے. ان کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا. اس معاہدے کے مطابق 75% وہاں پہ جو تخمینہ ہے وہ ہے تقریباً $100 ارب کا وہاں پہ سونا ہے جی. بلوچستان کی، یہ بلوچستان میں ہے، سونے اور تانبے کے ذخائر ہیں زیر زمین، اور وہ دنیا کی اگر ٹاپ 3 میں ہے تو اس میں شامل ہے. یہ کوئی اور نہیں بتا رہا، یہ بیرک گولڈ کمپنی کے CEO ہیں وہ بتا رہے ہیں. اور جو تخمینہ لگایا گیا وہ ہے $100 ارب کا. اب جو پہلے معاہدہ ہوا مشرف صاحب کے زمانے میں وہ ہوا تھا 75% ہم نے کمپنی بیرک گولڈ کو دینا تھا اور 25% پاکستان کا شیئر تھا. یعنی $75 ارب بیرک گولڈ اور $25 ارب پاکستان. یہ طے ہوا. بیرک گولڈ کے ساتھ ایک اور کمپنی بھی تھی، اور وہ 2 کمپنیاں تھیں. ان کا شیئر تھا 37.5 یعنی 37.5%، 75% ان کا، اور ایک حصے دار تھا پاکستان، گورنمنٹ آف پاکستان $25 ارب کا. تو 75% وہ، 75% میں 2 کمپنیاں، ایک کمپنی یعنی کہ ایک پورشن پاکستان کا. وہ چیلنج ہو گیا، اور جب چیلنج ہوا وہ سپریم کورٹ نے سیٹ اسائڈ کر دیا. افتخار چوہدری صاحب بڑی تنقید کی گئی. اس کے نتیجے میں انٹرنیشنل کورٹ میں گئے تو وہاں پہ کوئی 6.5-7 ارب کا پاکستان کو جرمانہ ہو گیا، پینلٹی لگ گئی. پھر آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی. آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ عمران خان صاحب کے زمانے میں ہوئی. اٹارنی جنرل یہاں سے جاتے تھے، لا منسٹر جاتے تھے، اور باقی لوگ، انور منصور صاحب بھی اس میں شامل تھے، اس میں دیگر فروغ نسیم صاحب بھی تھے. یہ سارے کے سارے جاتے تھے اور جا کے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کی گئی. آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ میں معاملات تہ پا گئے، اور اس آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ میں یہ ہوا کہ 50-50 تہ پایا. یعنی 50% پاکستان کا ہوگا، 50% بیرک گولڈ کا ہوگا. اب ہوا یہ وہاں پہ کہ بیرک گولڈ کے ساتھ جو دوسری کمپنی تھی، شاید وہ چلی کی تھی، وہ نکل گئی. اس نے کہا میں اس سے آگے نہیں. اس نے اپنا جو اپنی پلنٹی کا اپنا حصہ جو تھا وہ تقریباً $1 ارب تھا، اس سے تھوڑا سا کم تھا، وہ پاکستان سے وصول کیا، اور پاکستان نے اپنے زر مبادلہ کے ذخائر سے یہ تقریباً $1 بلین اس کو دیا. اب اس کا جو 37.5% تھا، اس میں سے 37.5% میں سے 12.5% دے دیا گیا بیرک گولڈ کو، اور اس کا پورشن ہو گیا 50%، اور وہ جو باقی 25% بچا وہ پاکستان کو مل گیا. تو پاکستان کا ہو گیا 50%، یعنی 50-50 کے پارٹنر ہو گئے. اب بیرک گولڈ 50% اور 50% پاکستان، اور پاکستان کا جو 50% تھا وہ بھی پھر آگے 2 حصوں میں تقسیم ہوا، ایک اسلام آباد یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ، اور ایک بلوچستان، اور $25 ارب وفاقی حکومت کا، $25 ارب بلوچستان کا. تو یہ ایک ایگریمنٹ ہوا. اب اس میں جو باتیں، اب یہ جو ہے جی انیشل جو اطلاع، اس کے مطابق تقریباً $3 ارب سالانہ جو ہے وہ اس میں سے نکلنا ہے، اور $3 ارب پاکستان کو، $1.5 ارب فیڈرل گورنمنٹ کو ملنا ہے، اور $1.5 ارب ملنا ہے بلوچستان کو. اور یہ 10 سال تک یہ ہے، اور اس کے بعد پھر آگے مزید آئے گا. ٹوٹل $50 ارب کا تخمینہ ہے. اس میں ہوا یہ، اب جو بات ہوئی اس میں یہ جو 50% بیرک گولڈ اور 25% کے، اس میں سعودی عرب کے ساتھ بات چیت شروع کی گئی ہے. اور سعودی عرب کے ساتھ جب بات چیت شروع کی گئی، سعودی عرب کو ہم 25 ارب جو فیڈرل گورنمنٹ کا $25 ارب وہ بیچ رہے ہیں، وہ ان کے حوالے کر رہے ہیں، اور اس کے بدلے میں وہ $25 ارب گورنمنٹ آف پاکستان کو دینے کے لیے اس پہ بات ہو رہی ہے کہ وہ پاکستان کو $25 ارب دے گا. وہ $25 ارب کا جو ہمارا 25% کا شیئر ہے وہ ہم بیچ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ یہ ہے انویسٹمنٹ $25 ارب کی. اس میں اب یہ انکشاف کس نے کیا؟ یہ کسی نے نہیں بتایا. یہ صرف معدنیات کی بات ہو رہی ہے، اور وہ اس طریقے سے گول مول سی باتیں ہو رہی ہیں، تو کھل کے کوئی نہیں بتا رہا. لیکن ایک انٹرویو رائٹرز کو انٹرویو دیا CEO نے، بیرک گولڈ کے CEO نے، اور انہوں نے بتایا، پہلی دفعہ انہوں نے بتایا کہ
پاکستان کے ریکوڈک اور سونے کے تانبے کی کان میں شراکت داروں کے بارے میں انہوں نے بتایا. سی او نے انہیں کہا جی سعودی عرب کے ویلتھ فنڈ میں لانے کے لیے ایک اوپن ایک معاملہ کھلا ہے, اور اس میں بیرک کے سی او نے یہ بتایا ایک انٹرویو میں کہ جناب سعودی عرب جو ہے یعنی کہ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ جو ہے سعودی عرب کا, وہ انٹرسٹڈ ہے اس معاملے میں کہ بیرک یہ ریکوڈک جو گولڈ ہے, ریکوڈک کے ذخائر ہیں, اس میں وہ آنا چاہتا ہے. اور چونکہ ایک اصول ہے کہ اگر کوئی کمپنی اگر 3 پارٹنر ہیں جیسے بلوچستان ہے, پاکستان ہے اور بیرک گولڈ ہے, تو اگر ان تینوں میں سے کوئی بھی اپنا شیئر بیچنا چاہتا ہے اور وہ سب سے پہلے بتائے گا انہی تینوں پارٹنر میں سے 2 باقیوں کو بتائے گا, تو بیرک گولڈ کو بتائے گا کہ سعودی عرب یہ کرنا چاہتا ہے. پاکستان نے انفارم کیا اور سعودی عرب کے ساتھ بیرک گولڈ نے اس پہ حامی بھری اور خوشی کا اظہار کیا کہ کیونکہ ہمارا سعودی عرب کے ساتھ پہلے بھی اس طرح کا مراسم اور اس طرح کے تجارتی تعلقات موجود ہیں اور مائننگ میں ہی ہیں اور گولڈ میں ہی ہیں, لہٰذا ہم کمفرٹیبل ہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں اگر سعودی عرب 25% شیئر خرید لیتا ہے پاکستان سے, تو ہم اس کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ کسی اور نے نہیں بتایا, یہ بیرک گولڈ کے جو ہیں وہ اس کے سی او نے بتایا. بیرک گولڈ پاکستان کی ریکارڈک کان میں 50% حصص کا انہوں نے مالک ہے اور باقی 50% پاکستان کی حکومتوں اور صوبہ بلوچستان کے پاس ہے. اور بیرک کان کو دنیا کے سب سے بڑے تانبے سونے کے علاقے میں ایک سمجھا جاتا ہے. یہ سی ای او بیرک گولڈ بتا رہے ہیں رائٹرز کو. برسٹو نے کہا جی کہ یہ جو منصوبے میں اپنی ایکویٹی کم نہیں کریں گے, یعنی کہ اس نے کہا کہ ہم اپنی ایکویٹی کم نہیں کریں گے, ہمارا اپنا جو 50% شیئر ہے اس میں سے کچھ نہیں. اگر پاکستان بیچنا چاہ رہا ہے, سعودی عرب خریدنا چاہ رہا ہے, تو ہمیں کوئی اس پہ اعتراض نہیں ہے. اور اس میں انہوں نے کہا کہ سعودی عرب کا پبلک انویسٹمنٹ فنڈ پاکستان کی حکومت کی ایکویٹی خریدنا چاہتا ہے تو کوئی ہم اعتراض نہیں کریں گے. یہ اس انٹرویو کا حصہ ہے. اور برسٹو نے یہ بھی کہا کہ سعودی عرب پاکستان کے درمیان مضبوط تعلقات ہیں اور چونکہ ہم اس منصوبے کو کنٹرول کرتے ہیں تو لہٰذا ان کا پہلا حق ہمارے پاس ہے, انکار کا پہلا حق ہمارے پاس ہے کہ ہم انکار کریں تو ہمیں انکار نہیں کرتے, ہم سعودی عرب کو ویلکم کہتے ہیں, آ جائیں جی. اور بیرک پاکستان کے 25% اکوٹی حصص کے ذریعے کان میں آنے والے پی آئی ایف کی حمایت کرے گا. یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ جی ہم اس کی حمایت کریں گے تو جو پاکستان کا 25% اکوٹی حصص ہے, شیئرز ہیں, وہ اگر پبلک انویسٹمنٹ فنڈ سعودی عرب کا وہ آتے ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اور انہوں نے کہا کہ عوامی طور پر یہ نہیں بتایا کہ وہ فروخت کرنے پر غور کر رہا ہے. پاکستان نے عوامی سطح پہ یہ نہیں بتایا پبلک میں آ کے کہ جی ہم فروخت کر رہے ہیں, لیکن ہمارے پاس یہ اطلاع آ چکی ہے. اور اس لیے انہوں نے یہ بھی بتایا کیونکہ اس میں اسلام آباد میں بہت ایکٹیویٹی ہوئی ہیں پچھلے دنوں, لیکن بتایا نہیں گیا کہ خاص کس پرپس کے لیے تھی. صرف یہ بتایا گیا کہ معدنیات اور زیر زمین ذخائر, کان کنی, اور اس میں بہت ساری انویسٹمنٹ آنا چاہ رہی ہے, اس طرح کی باتیں. تو یہ بھی سی او نے بتایا کہ اس ماہ کے شروع میں انہوں نے کہا کہ یہ پچھلے مہینے کی بات ہے, انہوں نے کہا کہ دارالحکومت اسلام آباد میں ایک کان کنی کانفرنس میں سعودی عرب کے حکام کی میزبانی کی تھی اور جہاں بیرک کے حکام بھی موجود تھے. اور بیرک اور سعودی عرب کی سرمایہ کاری کان کنی کمپنی میں مشترکہ طور پر جدہ میں تانبے کا ایک پروجیکٹ چلاتے ہیں. اور پی آئی ایف پبلک انویسٹمنٹ فنڈ توانائی کی منتقلی کے منصوبے کی فنڈنگ کی طرف اپنی مہم کے ایک حصے کے طور پر دنیا بھر میں تانبے کے منصوبوں میں سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے. اور اس لیے اس ماہ کے شروع میں پبلک انویسٹمنٹ فنڈ نے برازیل کی کان کنی کمپنی کے بیس میٹلز کے کاروبار میں 10% حصص کرنے پر اتفاق کیا تھا. یہ سچویشن جی آئی ہے اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں اوپن ہوئی ہیں. اور یہ ہے اصل میں وہ معاملہ جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا. اب ہو کیا رہا ہے, اب سعودی عرب سے یہ کہا جا رہا ہے ہماری طرف سے جو کہ اطلاعات ہیں کہ یہ آپ $25 ارب کے ہمارے شیئرز خرید لیں اور فوری طور پہ ہمیں آپ $10 ارب ہمارے زر مبادلہ کے میں جمع ڈپازٹ کروا دیں, $10 ارب, اور باقی جو ہیں وہ اکارڈنگلی انسٹالمنٹس کی صورت میں دی جاتے رہیں گی. اور پھر ایک جو اس سے اگلا ہے جو کہ ابھی تک وہ ڈسکلوز نہیں ہوا کیونکہ $25 ارب تو یہ سعودی عرب کا ہو گیا. اب اگلا $25 ارب اس میں میرا خیال ہے کہ بلوچستان کی جو گورنمنٹ ہے, بلوچستان کا جو حصہ ہے وہ بھی اس بات پہ ہے کہ شاید وہ بھی فروخت کر دیا جائے, وہ شیئر بھی فروخت کر دیے جائیں. اب اس میں وہ کون ہے, وہ سعودی عرب تو
25% शेयर खरीद रहा है। वो 25% शेयर कौन खरीदेगा? यूएई खरीदेगा, कुवैत आएगा, कतर आएगा, कौन आएगा इसके बारे में हमारे पास नहीं, आएगा भी या नहीं आएगा इसके बारे में भी नहीं। और इसीलिए ये जो निगरान हुकूमत है और बाप की जो बाप पार्टी है, और इसका खास तौर पे जो इस वक्त चल रहा है ये सेटअप भी, वो भी एक खास ये इस मकसद के लिए भी था कि बलूचिस्तान से वजीर आजम हो और इस सिलसिले में कोई रुकावट ना खड़ी की जाए। अब सऊदी अरब क्या कह रहा है? हमारी इतला के मुताबिक सऊदी अरब और दोस्त ममालिक जितने भी, बाकी भी सिर्फ सऊदी अरब की बात हो रही, वो कहता है कि पहले आप अपने यहाँ स्टेबिलिटी लेके आए और हमें गारंटीज चाहिए। और सॉवरेन गारंटी जो है वो तो है ही, होगी, रियासत की तो होगी सॉवरेन गारंटी, लेकिन हमें पॉलिटिकल विल और पॉलिटिकल प्लेयर्स की गारंटी भी चाहिए, और तमाम लोगों की, खावो क्योंकि अब इलेक्शन होना है, इलेक्शन फ्री एंड फेयर होता है, तो सबको पता है कि इमरान खान ने जीतना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीतना है, तो लिहाजा सबसे इंपॉर्टेंट रोल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। इसलिए सऊदी सफीर की मुलाकातें भी हुई और इसमें एक मफाहमत के लिए भी कोशिश चल रही है कि एक वसी तर मफाहमत हो जाए और ये टेंशन वेंशन कशीदगी खत्म हो। और इसीलिए जो है, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम के बरक्स ऐसा कोई काम करना बहुत मुश्किल होगा, और पब्लिक डिप्लोमेसी आपको पता है 25 करोड़ अवाम और फिर 1 करोड़ अवाम बाहर, और फिर उनमें से भी बड़ी तादाद मिडिल ईस्ट, सऊदी अरब, यूएई, कतर, कुवैत में मौजूद, तो वो सारे के सारे भी इमरान खान साहब के हामी हैं, ये इनको बहुत अच्छी तरह पता है, तमाम ममालिक को पता है। लिहाजा इमरान खान साहब को इग्नोर करके, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इग्नोर करके इतना बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है वो कोई रिस्क नहीं ले सकता। तो इस सिलसिले में पस पर्दा बहुत सारी एक्टिविटीज हो रही हैं, तो मैंने कहा आपसे शेयर कर लूँ। ये है बुनियादी बात, ये बुनियादी नुक्ता, तो देखिए आगे आगे होता है क्या। लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये चीज़ें अगर मुंतखब हुकूमतें करें, ओपनली करें, फ्रीली करें, शफाफियत के साथ करें, तो कोई उंगली नहीं उठाएगा। अगर ये काम बंद कमरों में होंगे तो फिर उंगलियां ही उंगलियां उठेंगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।